program is brought to you by Comfort Short Diaper अपनाओ। Dr. Shiraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन। नमस्कार, आदाब, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का इस्तकबाल करते हैं ताज़ा टीवी की ख़ास पेशकश माह रमज़ान में। और माह रमज़ान में अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र है कि ये प्रोग्राम हमारा 15 साल पहले शुरू हुआ था और ये सिलसिला बदस्तूर जारी है। और 15वें साल में हम उन्वान दरस कुरान के नाम से लेकर आए हैं और इसमें कुरान और हदीस की रोशनी में अलग अलग जो मौजू हैं उस पर हम बातचीत कर रहे हैं। लेकिन आज हमारे साथ स्टूडियो में बहुत ही ख़ास मेहमान और इस वक्त वक्फ बिल को लेकर बाकायदा एक मुहिम चला रहे हैं और इसके लिए बहुत लोगों को एकजुट कर रहे हैं। जनाब मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब जो कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर हैं, वो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मौलाना साहब, आपको बहुत बहुत इस्तकबाल करते हैं, बहुत बहुत खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज हम रमज़ान के मुतालिक और समाज के मुतालिक जो मौजू है उस पर बातचीत करेंगे। मौलाना साहब, रमज़ान का मौका है और ऐसे में मुसलमानों के लिए क्या पैगाम, कुरान और हदीस की रोशनी में क्या कहना चाहेंगे आप? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। जनाब शाह आलम साहब, आपको और आपके ताज़ा टीवी के पूरे तमाम ज़िम्मेदारों को मैं सलाम पेश करता हूँ और आपके तमाम नाज़रीन की खिदमत में और आप बुज़ुर्गों की खिदमत में रमज़ान मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। जी, यकीनन आप हज़रात शुक्रिया के मुस्तहिक़ हैं कि ताज़ा टीवी के मालिकान और उनके ज़िम्मेदारान के ताउन से ये 15वीं साल है कि जब आप रमज़ान शरीफ के बरक़ात और फ़ज़ाइल और उसके मसाइल पर गुफ्तगू करते आ रहे हैं, जिससे लाखों लोगों को रहनुमाई मिलती है। जी, रमज़ान में ज़ाहिर है कि पैगाम वो देगा जिसको कुछ आता हो। तो मैं अपनी तरफ से कोई पैगाम देने का अहल तो नहीं हूँ, क्योंकि मेरे रब का पैगाम मौजूद है और अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान मुकर्रम मुक़द्दस में जो पैगाम दिया और अता फ़रमाई, जो पेश फरमाया वो कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस आयत में जो बड़ी समझने की बात है, ज़ाहिर है कि पूरा कुरान करीम का एक हर्फ बड़ा ही मुक़द्दस और मुबारक और मुतबर्रक है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। पहली उम्मतों से मुराद कि अल्लाह के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़बल जो अल्लाह के सच्चे नबी और सच्चे रसूल और अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुज़रे हैं, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तक। और एक मारूफ़ है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उलमा और अकाबिरीन की ज़बानों से बारहा सुना है कि अल्लाह तबारक व तआला ने 1,24,000 अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मबऊस फरमाए। गरचे के तमाम नाम हमारे पास दस्तयाब नहीं हैं, तो वो जो अम्बिया अलैहिस्सलाम गुज़रे हैं उनकी उम्मत और उनकी कौम की तरफ भी इशारा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मानने वालों पर रोज़े फ़र्ज़ थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने वाज़े फरमाया कि तुम घबराओ नहीं, तुम परेशान मत हो जाओ कि अल्लाह ने तुमको भूखा और प्यासा रख दिया है, बल्कि तुमसे पहली जो उम्मतें गुज़री हैं उन पर भी अल्लाह ने रोज़े फ़र्ज़ किए थे। और इसका मकसद हमें भूखा और प्यासा रखना नहीं है, हमें मज़ीद बेहतर बनाना है, मुत्तकी बनाना है, शरीफ बनाना है, परहेज़गार बनाना है। अच्छा, ये प्रैक्टिकली भी ज़रा आप देखें कि रमज़ान में ज़ाहिर सी बात है हम सरापा गुनहगार आदमी हैं। आप हज़रात तो अल्लाह ने आप लोगों को बड़ा नेक बनाया, अल्लाह नेक बना के रखे। अपनी दुआओं में हमें भी याद रखिएगा, भाई शाह आलम साहब को भी दुआओं में याद रखिए और पूरी इंसानियत के लिए दुआ कीजिए, समाज के लिए, मानवता के लिए दुआ कीजिए। रमज़ान शरीफ में एक बात समझने की है और बड़ी मज़ेदार है। मैं ख़ुद भी अपनी ज़ात पर महसूस करता हूँ कि रमज़ान शरीफ का चाँद आते ही एक तबीयत में तब्दीली आ जाती है। बेशक, नेकियों की भीनी भीनी खुशबू महसूस की जाने लगती है। बेशक, ऐसा लगता है कि रमज़ान की जो बहारें आ रही है, इसका शेड्यूल कुछ और है, इसके तकाज़े कुछ और है, ये हमसे कुछ और चाहता है और कहीं ना कहीं मेंटली हम प्रिपेयर होना शुरू कर देते हैं। बल्कि आप हज़रात ने महसूस किया होगा कि 15 शाबान से ही
ہم اپنے آپ کو رمضان میں شمار کرنے لگتے ہیں بے شک اور ذہنی طور پہ تیار ہوتے ہیں. یہ بڑی کام کی اور کامیابی اور برکت کی بات ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ذہنی طور پر تیار فرماتے ہیں. بالکل جیسا کہ مولانا ابو طالب رحمانی صاحب نے کہا آپ کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کچھ قرآن میں فرما دیا ہے اور پچھلے کئی دنوں سے ہم اس پر بات بھی کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم اور آپ یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے اس پاک موقع پر، رمضان کے اس پاک مہینے میں رمضان کا جو حق ہے وہ ہم اور آپ ادا کر سکیں، اس کی پوری طاقت دے اور یہ حق ادا ہم سے کروائے. یہ دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے. یہاں رکیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ کے لیے، یعنی بریک کے لیے. بریک کے بعد جلد لوٹتے ہیں، بنے رہیے ہمارے ساتھ. This program is brought to you by Comfort Show Diaper अपनाओ. Dr. Shiraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन. ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल करते हैं नाजरीन. आप देख रहे हैं ताज़ा टीवी की खास पेशकश माह रमज़ान, और माह रमज़ान में इस साल हम आपके लिए लेकर आए हैं दरसे कुरान. अलग अलग सालों में हमने अलग अलग उन्वान दिए हैं. इस साल दरसे कुरान है. मौलाना अबू तालिब रहमानी साहब को आप पहचानते हैं, वो किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं. ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के आप मेंबर हैं. आपने पूरी दुनिया में अपनी मकबूलियत बनाई रखी है, लेकिन इस वक्त जो वो काम कर रहे हैं वो बहुत बड़ा काम कर रहे हैं. और वो काम यह है कि जो वक्फ बिल सरकार लेकर आ रही है उस बिल के ख़िलाफ़ उनका आंदोलन चल रहा है, और इस आंदोलन को लेकर उन्होंने हर तरीके अपनाए हैं, हर संवैधानिक तरीके अपनाए हैं. चाहे वो जेपीसी में मेंबरों से मिलना हो, चाहे वो जेपीसी में अपनी बात को रखना हो, या पूरी टीम को लेकर इकट्ठा होकर वहाँ तक जाकर इसके तमाम जो प्लस और माइनस पॉइंट है उस पर बातें करनी हो, या फिर संवैधानिक तरीके से प्रोटेस्ट करना हो. तो इसलिए आज मौलाना अबू तालिब रहमानी की पहचान हम इस ओर आपके सामने लाना चाहते हैं, और हम रमज़ान के ताल्लुक़ से उनसे बातचीत भी कर रहे हैं. मौलाना साहब, आज हमारी कौम जिस तरीके से परेशान है, जिस तरीके से हम मुब्तला हैं, बहुत गुर्बत है, बहुत सारी चीज़ों के शिकार हो रहे हैं पूरी दुनिया में हम. ऐसे में इस रमज़ान के ताल्लुक़ से आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्या करना चाहिए? ये बात तो सब जानता है कि रोज़ा रखना है, तरावी पढ़नी है, ज़कात देने हैं, अच्छा काम करना है, लेकिन हम कर नहीं पाते हैं, या करते हैं तो शायद कहीं कमी रह जाती है. क्या कहेंगे आप? देखिए भाई शाह आलम साहब, मैं तो आपका पहले शुक्रिया अदा करूं. आपने बड़ा हौसला बढ़ाया मुझ जैसे छोटे आदमी के लिए. आपने बड़ी दुआया कलिमात कही, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे. आमीन. ब्रेक पे जाने से पहले मैं कुछ बात अर्ज़ करना चाह रहा था, जी. जो बात मुकम्मल होने से मुझे लगता है कि मेरे लिए और नाजरीन के लिए ज़रा मुफीद होगी इंशाअल्लाह. जी. रमज़ान का महीना हमें ज़हनी एतबार से, जिस्मानी लिहाज से, रूहानी लिहाज से और एक समाजी लिहाज से बड़ा मुस्तहकम और बड़ा मुबारक और बड़ा पाक बना देता है. बेशक. और ऐसी डिसिप्लिन हमारे अंदर खुद ब खुद आ जाती है माशाअल्लाह, जिसका हम सोच भी नहीं सकते. जी. अब तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि हम जैसा एक कमज़ोर इंसान इतना डिसिप्लिन को फॉलो कर सकता है. आम मुसलमान, हालांकि हर मुसलमान को 5 वक्त नमाज तमाम उम्र पढ़ती रहनी चाहिए, पढ़ते रहनी चाहिए. अल्लाह हमें भी तौफीक दे, अल्लाह आप सबको भी तौफीक दे. कमज़ोर लोग हैं, कुछ कमी बेशी हो जाती है, लेकिन कमज़ोर से कमज़ोर आदमी भी रमज़ान में थोड़ा तैयार रहता है कि नहीं मुझे नमाज़ें पढ़नी है. अल्लाह का बड़ा करम है. आप सबको अल्लाह मुबारक फरमाए और अल्लाह तमाम उम्र तक़वा और तहारत और इस्लाम पर गुजारने की तौफीक अता फरमाए. आमीन. तो एक तो नमाज़ों की पाबंदी का मिजाज आने लगता है कि हमें नमाज़ें पढ़नी है, और उसका नतीजा आप देखिएगा कि जो पुराने नमाजी हैं अगर वक्त पे ना पहुँचे तो उनको जगह नहीं मिल पाती मस्जिदों में. क्योंकि हमारे जो नए लोग हैं माशाल्लाह भर जाते हैं बिल्कुल, और बहुत पहले आते हैं, अच्छा लगता है, बच्चे भी आते हैं. जी. इसी के साथ साथ शहरी में उठना, एक ऐसे वक्त जगना होता है जो फजर से भी कबल है, यानी तहज्जुद. अब आप अंदाज़ा कीजिए कि हम जैसे कमज़ोर लोग अल्लाह की तौफीक से फजर पढ़ लेते हैं, बड़ा करम है अल्लाह ताला का. लेकिन शहरी के लिए ज़रूरी है कि आप फजर से बहुत पहले जगें, और एक ख़त्म शहरी का वक्त मुतय्यन होता है. अगर फजर का वक्त शुरू हो रहा है 5:10 पे, तो शहरी का ख़त्म वक्त है 5 बजे. कलकत्ते में ज़ाहिर है कि ये वक्त 4:30 तक सुबह में
وقت جا رہا ہے، کچھ تھوڑا بہت اوپر نیچے ہے، تو اتنی ڈسپلین کے ساتھ کمزور لوگ بھی اٹھتے ہیں، گھروں کی بہنیں اٹھتی ہیں، مائیں اٹھتی ہیں، بیٹیاں اٹھتی ہیں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بلکہ چھوٹے چھوٹے بچے اٹھتے ہیں. جی. اور اگر میں یہ بات کہوں تو شاید آپ حضرات بھی مسکرائیں گے کہ ہم جیسے لوگ تو سستی کی وجہ سے رات میں سو بھی جاتے ہیں، بچے سوتے ہی نہیں ہیں. جی. کہتے ہیں نہیں صاحب ہم تو سحری کر کے سوئیں گے. اگر اسکول وغیرہ ان کی نہیں ہے اور ویکینڈ نائٹ ہے تو وہ کہتے نہیں ہماری چھٹی ہے، کل ہم دن میں سوئیں گے، ہم تو سحری کھا کے سوئیں گے ماشاءاللہ. جی. یہ جو ذہن کے اندر خوشگواری آتی ہے، یہ آپ تمام عمر دیکھ لیں، رمضان کے علاوہ کوشش کر کے بھی مشکل ہے، کوشش کر کے بھی مشکل ہے. خیر اس کے بعد چلیے فجر کی نماز پڑھ لی الحمدللہ، ظہر اثر ہو گئی، اب مغرب کا انتظار. ذرا آپ غور کیجئے، ہر روزے دار افطار کے انتظام میں لگا ہوتا ہے. گھر میں بہنیں وہ تیاری میں لگی ہوتی، گھر میں ہماری خواتین، اللہ ان کو بہت جزائے خیر دے، عورتوں کی قربانی تو بے مثال ہے، لاجواب ہے. وہ روزہ بھی رکھتی ہے ماشاءاللہ، نماز بھی پڑھتی ہے ماشاءاللہ، بچوں کو بھی تیار کرتی ہے، تلاوت بھی کرتی ہے، اور پھر ہم جیسوں کے لیے گھروں میں افطار کا کتنے شاندار پکوان بناتی ہے. اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ صحت کے ساتھ رکھے. آپ کے روزے تو بہت پہلے قبول ہو گئے انشاءاللہ. آپ کے صدقے میں اللہ ہم سب کے بھی، ہم گنہگاروں کی بھی روزے قبول فرما لے. یقیناً آپ کی بڑی محنت ہے، حیا پردے میں رہتے ہوئے جو قربانی آپ دیتی ہیں، چاہے وہ جیسا بھی موسم رہے. ابھی تو اللہ کا شکر ہے شاہ عالم بھائی کہ موسم خوشگوار ہے ماشاءاللہ، ورنہ گرمیوں کے زمانے میں بھی ہم نے یہ منظر دیکھا ہے. جی. افطار کے وقت میں جو بہت غور کرنے والی بات ہے، آپ بھی غور کیجئے گا، میں بھی غور کرتا ہوں. بھوک بھی لگتی ہے، ظاہر افطار کا وقت بڑا نازک وقت ہوتا ہے، اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آدمی بھوک اور پیاس کے ایک مقام پر پہنچا ہوتا ہے، اسٹریم میں ہوتا ہے. سامنے ساری چیزیں ہوتی، تمام چیزیں. پیاس لگی، شربت موجود ہے، اچھا خوشبو بھی آ رہی ہے ماشاءاللہ. بھوک لگی ہے، پکوان بھی موجود ہے. اچھا کس کا جی نہیں چاہے گا کہ اپنی شربت ہے، اپنا پکوان ہے، اپنا گھر ہے، اپنے دسترخوان، اپنے پلیٹ، اپنا برتن، سب کچھ اپنا ہے. لیکن ہم گھڑی دیکھتے ہیں. بھائی کیا وجہ ہے؟ آپ کھاتے کیوں نہیں؟ اچھا معاف کیجئے گا، ہم جیسوں کو تو چھوڑ دیے، چھوٹے چھوٹے بچے بھی نہیں کھاتے. وہ بھی کھانے کے سامنے دیکھتے ضرور ہے بڑے غور سے کہ مجھے کہاں ہاتھ لگانا ہے. بعض بچے تو پہلے سے نشانہ لگا کے رکھتے ہیں کہ جیسی پرمیشن اللہ کی طرف سے ہوگی مجھے تو یہ چیز اچک لینا ہے، مگر اس سے پہلے بالکل نہیں، بالکل نہیں. ان کے اندر ایک ڈر ہے، ان کے اندر ایک احترام ہے، ان کے اندر ایک ریسپیکٹ ہے، ان کے اندر ایک ڈسپلین ہے. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم جیسے گنہگاروں کو روزے کی برکت سے تھوڑی ڈسپلین عطا فرما دی کہ ہم اپنے مال پہ، اپنی شربت پہ، اپنے کھانے پہ ہاتھ نہیں لگاتے ہیں. جانتے کیوں؟ کسی گورنمنٹ نے ہمیں منع نہیں کیا ہے، کوئی پولیس نہیں بیٹھی ہوئی ہے، کوئی اور طاقت نہیں جس سے ہم خوف زدہ ہیں، بلکہ ہمارے سامنے صرف ایک ہی بات ہے، میرے رب کی اجازت نہیں ہے. آئے ہائے ہائے، باتھ روم میں چھپ کر پانی پی سکتے تھے، میرے رب کی اجازت نہیں ہے. بہت دور دور ہوٹل بھی ہے، پردے لگے ہوئے، کوئی کھانے والے جا کر کھا لیتے، روزے دار کیوں نہیں کھاتا ہے؟ میرے رب کی اجازت نہیں ہے. تو جب رب کی اجازت کے بغیر باپ اور ماں اور ان کے چھوٹے بچے اور بھائی بہن بھوک اور پیاس ہونے کے باوجود اپنے کھانے کو ہاتھ نہیں لگاتے، بھوک اور پیاس کے باوجود اپنی شربت کو ہاتھ نہیں لگاتے، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو اتنا بڑا انسان ہوگا، جو اتنا ایماندار ہوگا، جو اتنا وفادار ہوگا، جو اتنا نیک اور متقی انسان ہوگا، کہ اللہ نے فرمایا نا کہ تم پہ روزے اس لیے فرض کیے گئے کہ تم متقی بن جاؤ، تو اتنا متقی ہے کہ بھوک اور پیاس کے باوجود اپنے مال پہ ہاتھ نہیں مارتا. کیا ایسا مسلمان کبھی دوسرے کے مال پہ ہاتھ مار سکتا ہے؟ کیا ایسا مسلمان کسی دوسرے کی زمین پر ناجائز قبضہ کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں. کیا ایسا مسلمان کسی کو دے تول کر تو کیا کم تول سکتا ہے؟ ایسا مسلمان کیا کپڑوں کو کم کاٹ سکتا ہے؟ نہیں. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میری مائیں، میری بہنوں، تعداد سے، کثرت سے، پاپولیشن سے ہم بڑے اور عزت دار نہیں ہو سکتے. ہم اللہ کے دین پر چل کر، تقوی اختیار کر کر اللہ کے سامنے مقام پا سکتے ہیں. عزت اللہ کے اختیار میں ہے. حکومت، تاج و تخت، مال و دولت، سورس اور مسل پاور کے پاس عزت نہیں ہے. عزت تو صرف اللہ کے اختیار میں ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیوں میں ہماری عزت رکھی ہوئی ہے. اسی لیے کبھی کبھی عرض کیا کرتا ہوں کہ رمضان کو اس تقوی اور محبت کے ساتھ گزار لیجئے کہ زندگی کی ایک عادت حسین پڑ جائے، اور رمضان کے بعد بھی ہمیں یاد رکھے، جیسے رمضان میں ہمیں یاد رہتا ہے کہ ہمیں جھوٹ نہیں بولنا ہے کیونکہ ہم روزے سے ہیں. ہمیں کسی دوسرے کی ماں بہن بیٹیوں پہ خراب نظر نہیں ڈالنی ہے. معاف کیجئے گا، یہاں پہ ذرا میں وضاحت کر دوں. خراب نظر تو بہت بری بات ہے،
وہ تو آپ سب نہیں کرتے، اچھے لوگ ہیں، لیکن اچھی نظر بھی نہیں ڈالنی چاہیے زیادہ کسی کی عورتوں پر. اگر ایک نظر، اسلام میں کہا جاتا ہے کہ اگر پہلی نظر پڑ گئی تو نظر ہٹا لو، اللہ معاف کر دیں گے. لیکن اگر دوسری نظر قصدن کسی غیر کی عورت کو دیکھا جائے تو آپ کی نیت کیا ہے وہ چھوڑ دیجئے، مگر گناہ اللہ معاف فرما دے، گناہ کے خطرے ہیں. تو جس طرح رمضان کے مہینے میں ہم اپنی نظروں کی حفاظت کرتے ہیں. اچھا، سڑک پہ چلتے ہوئے کسی خاتون کو دیکھنا، کسی کی ماں بہن کو دیکھنا، یہی صرف گناہ نہیں، بلکہ آج کل ہمارے پاس گیزٹ کی شکل میں موبائل موجود ہیں. فیس بک کی چیٹنگ میں اور واٹس ایپ پہ اور سوشل میڈیا کے جتنے سائٹس ہیں اس پہ بھی جاتے وقت ہمیں احتیاط سے کام لینا چاہیے کہ ہم سے بدنظری نہ ہو جائے، ہم سے ایسی کوئی بات نہ پیش آ جائے کہ جس کو دیکھنے کے بعد ایک شریف لوگوں کے سامنے بچنا پڑتا ہے یا ہمیں چھپانے پڑتے ہیں. تو جس طرح ہم زبان کی حفاظت کرتے ہیں کہ نہیں ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، کیوں؟ ہم روزہ ہیں. ہم نظر خراب نہیں کریں گے، کیوں؟ اس لیے کہ ہم الحمدللہ روزہ ہیں. ہمارے ہاتھ اللہ کے شکر ہے غلط نہیں کرتے، میری مراد کم تولنا اور کسی کا مال دبانا، کیونکہ ہم روزے سے ہیں. ہمارے پاؤں غلط راہوں پہ نہیں چلتے، میری مراد یہ ہے کہ ناچ گانوں کی طرف جانا اور برے کاموں کی طرف جانا رمضان میں مسلمان نہیں جایا کرتے. تو کتنی خوبصورت عادت ہمیں پڑ رہی ہے الحمدللہ. تو ایک مہینے کی پریکٹس کی برکت یہ ہو کہ سبحان اللہ، رمضان کے بعد بھی ہم اپنی زندگیوں کو اگر روزے کی طرح گزار لیں گے تو انشاءاللہ موت کا دن ہمارے لیے عید کی خوشیوں کی طرح ہوگا. بالکل. مولانا ابو طالب رحمانی نے بہت اچھے طریقے سے بتایا آپ کو کہ رمضان دراصل کس طریقے سے لوگوں میں ڈسپلن ڈالتا ہے اور کس طریقے سے ہم ڈسپلن ہو جاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ عبادت کریں، اچھے سے اس کے حق کو ادا کریں اور ایک اچھا انسان بن جائے جو کہ رمضان ہمیں بناتا ہے. تو اسے پوری زندگی اگر ہم اڈاپٹ کرتے ہیں، اپنے اوپر لاگو کرتے ہیں، تو ہمیشہ ہماری زندگی اچھی زندگی بن کر رہے گی اور انشاءاللہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پر ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے. یہاں رکیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ کے لیے، یعنی بریک کے لیے. بریک کے بعد جلد لوٹتے ہیں، بنے رہیے ہمارے ساتھ. This program is brought to you by Comfort Short डायपर अपनाओ. Dr. Shiraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन. ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का इस्तकबाल करते हैं नाजरीन. आप देख रहे हैं ताज़ा टीवी की ख़ास पेशकश माह रमज़ान, और माह रमज़ान में इस साल हम आपके लिए लेकर आए हैं दरस कुरान. यानी कुरान की क्या सीख है वो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि कुरान जो ये मुक़द्दस किताब है ये इसी महीने में नाजिल हुई. हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत स्टूडियो में है जो किसी पहचान की मोहताज नहीं, लेकिन इस वक्त उन्होंने बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी अपने कंधों पर ले रखी है. अल्लाह तबारक व तआला उनको कामयाब बनाए और उनके साथ हम सब खड़े हों. एक न एक दिन आएगा कि इंशाअल्लाह ताला दिन भी रात होता है और रात फिर दिन होती है. मौलाना अबू तालिब रहमानी हमारे साथ हैं. हम लोग चूँकि रमज़ान के सिलसिले में बातचीत कर रहे हैं, मौलाना साहब ने बताया कि कैसे ज़िंदगी को कामयाब बना सकते हैं हम. मौलाना साहब आप आ गए. तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फ़ज़ल व करम से हमें रमज़ान अता फ़रमाया. इसे अल्लाह की नेमत और एक मौके के तौर पर भी हमें देखना चाहिए. आप सब जानते हैं अल्लाह ताला हम सब की और आप सब की उम्रों में अच्छी सेहत के साथ खूब बरकत अता फ़रमाए. अल्लाह लंबी उम्र अता फ़रमाए, अच्छा रखे, खुशहाल रखे. लेकिन मौत तो फिर भी आएगी. बेशक हम चाहे जितनी लंबी दुआ कर लें, हमें दुआओं का सवाब भी मिलेगा, अल्लाह की तरफ से अजर भी मिलेगा. लेकिन मौत तो बहरहाल आनी है. अल्लाह के नबियों पर मौत आई है, अल्लाह के रसूलों को अल्लाह की तरफ लौट कर जाना पड़ा है. तो इंतकाल से कोई जी रूह महफूज नहीं रह पाएगी. बेशक. तो इसीलिए मैंने अर्ज़ किया कि रमज़ान एक मुबारक महीना हमें मौके के तौर पर अल्लाह ताला अता फ़रमाते हैं. बेशक. आपने देखा होगा कि गुज़िश्ता साल या उससे पहले पेवस्ता साल कितने भाई हमारे साथ थे जो इफ्तार किया करते थे, नमाज़ पढ़ा करते थे. आज वो हमारे दरमियान नहीं है. नहीं, आज वो चले गए, अल्लाह की तरफ लौट गए. अल्लाह उन सब की मग़फ़िरत फ़रमाए. आमीन. आप में से, हम में से, जिन में से किसी रिश्तेदार अजीज़ का इंतकाल हुआ हो, अल्लाह ताला तमाम मोमिनीन मोमिनात की मग़फ़िरत फ़रमाए. आमीन. अल्लाह तमाम मुस्लिमीन मुस्लिमात को जन्नतुल फिरदौस मक़ाम अता फ़रमाए. आमीन. लेकिन वो हमारे साथ थे और ठीक इसी तरह खुश थे जैसे आज अल्लाह ने हमें खुश रखा है. लेकिन वो आज हमारे दरमियान नहीं है.
ایک دن آئے گا جب یہ سلسلہ چلتا رہے گا, روزے بھی آئیں گے, اللہ قیامت تک دنیا کو رکھیں گے, لیکن کیا خبر ہم ہو یا نہ ہو, کیا خبر. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نمازوں کو آخری نماز سمجھو, رمضان کو آخری رمضان سمجھو. آخری رمضان کا مطلب یہ نہیں کہ ہماری موت یقینی ہے, آخری رمضان سمجھنے کا مطلب یہ کہ ہم اس کی قدر کریں. جی, اگر آدمی کو معلوم ہو جائے کہ اس اسٹیشن سے گزرنے والی ٹرین یہ آخری ٹرین ہے, اگر یہ نہیں ملی تو پھر پتہ نہیں کب آئے گی, تو آدمی کچھ بھی جوکھم لے کر, آدمی تھوڑی سی قربانی اور محنت اور کوشش اور مشقت کر کر ٹرین کے بوگی میں چڑھنے کی پوری کوشش کرتا ہے. تو رمضان تو انشاءاللہ ہر سال آئیں گے, لیکن ہمارا کیا ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں عطا فرمایا, اور آگے کی رمضان کی امید میں ہم ملے ہوئے رمضان کی ناقدری کیوں کریں؟ جی, ہم اس کی خوب قدر کر لیں انشاءاللہ. اس میں 2-3 باتوں کا بڑا خیال رکھیں. کوئی بڑا مسئلہ نہیں, کوئی بھاری بھرکم مسئلہ نہیں. ایک تو کہ نمازوں کی خوب پابندی کریں, لیکن یہ خیال رکھیں کہ پریکٹس ہے, یہ پابندی رمضان کے بعد ختم نہیں ہونی چاہیے. جی, نہ پڑھنے سے اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم سب کو نماز پڑھنے کی, لیکن دیکھیے جان بوجھ کر نماز چھوڑنا یہ بہت بڑا گناہ ہے, بڑا گناہ ہے, نہیں چھوڑنا چاہیے. پوری کوشش کیجیے نماز پڑھنے کی. بعض لوگ ہم سے کہتے ہیں صاحب, ابھی اسی رمضان میں ایک ملاقات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہم تو ہل بھی نہیں پاتے, چل بھی نہیں پاتے ہیں, حالانکہ وہ بیٹھے ہوئے بات کر رہے تھے بیچارے, لیکن تکلیف تھی. تکلیف آدمی بیان کرتا ہی ہے, ایک عام لفظ میں کہتا ہے نا کہ ہم ہل ڈول نہیں پا رہے. انہوں نے کہا کہ ہماری کمر میں درد ہے, پاؤں میں درد ہے. مراد یہ کہ ہم رکوع نہیں کر پائیں گے, سجدہ نہیں کر پائیں گے, کھڑے نہیں ہو پائیں گے, تو میں کیسے نماز پڑھوں گا, میں تو اللہ تعالیٰ کے یہاں. اچھا, انہوں نے یہ بات کہہ دی اپنی ایک بھولے پن میں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے یہاں کہہ دیں گے کہ اللہ ہم بڑے مجبور تھے. تو مجھے ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں ہمدردی کرنی چاہیے. تو ہم نے ان سے کہا کہ ایسا نہیں ہے, اللہ بہت کریم ہے, اللہ بہت رحیم ہے, اور یقیناً آدمی بندے کو حق ہے کہ اپنے رب سے ساری باتیں کہہ دے, لیکن آپ ایسا ہے کہ بعد میں مت کہیے گا, آپ یہی کہہ دیجئے کہ اللہ میری صحت کو اچھی بنا دیجئے. اور جب تک آپ اس حال میں ہیں آپ اشاروں سے نماز پڑھیے, آپ تیمم کر کے نماز پڑھیے. اللہ بڑا کریم ہے, لیکن نماز کو کبھی نہ چھوڑیے. تو میں آپ بزرگوں سے بھی اور بہنوں سے بھی اور بچوں سے بھی کہنا چاہتا ہوں, نماز کی عادت ڈال لیجئے, نماز کو چھوڑیے مت. اور ہاں, ایک بڑی اہم بات آپ سے کہنا چاہوں گا. آج کل میں مسجدوں میں دیکھتا ہوں کہ بڑی کرسیاں لگ گئی ہیں, ہوگی مجبوریاں ہوں گی لوگوں کے ساتھ, تبھی وہ بیٹھتے ہیں, کوئی شوق سے نہیں بیٹھتا. لیکن میں کہتا ہوں کہ ذرا سی مجبوریوں میں آدمی کرسی پہ بیٹھ جاتے ہیں اور مسائل معلوم نہیں کرتے. مسئلے معلوم نہ کرنے کی وجہ سے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نماز نہیں ہوتی ہے. جی, یہ میں ڈرتے ہوئے عرض کر رہا ہوں. میں آپ سے صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ سیکھ کر نماز پڑھیے. بغیر سیکھے تو آدمی سائیکل نہیں چلا سکتا ہے. نماز کے بارے میں آتا ہے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, نماز پڑھو ویسا ہی جیسا کہ میں نے پڑھی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی, یہ کبھی جاننے کی کوشش کی ہم نے؟ مجھے بھی چاہیے, میں بھی کوشش کروں جاننے کی, آپ بھی کوشش کریں, سیکھ کر نماز پڑھیں. میں انشاءاللہ موقع ملا تو اسے اور وضاحت سے بیان کروں گا. بہت شکریہ. بالکل, مولانا ابو طالب رحمانی سے میری درخواست رہے گی کہ آگے اور بھی کچھ ایک ایپیسوڈ میں وہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہوں, کیونکہ بہت بیزی رہتے ہیں وہ, اور رمضان کا مہینہ ہے, ویسے ہی ہر کوئی کوشش میں ہے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکے. لیکن ہم بہت شکر گزار ہیں کلکتہ کے علماء دین کا کہ ہر سال روزہ رکھنے کے باوجود وہ ہمارے اسٹوڈیو تک آتے ہیں, ہمیں بہت پیار دیتے ہیں, اور یہاں آ کر اس پروگرام میں قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنی بات رکھتے ہیں. مولانا ابو طالب رحمانی کا آج بہت بہت شکریہ. اگلے ایپیسوڈ میں پھر ہوگی ملاقات, تب تک کے لیے میں دیجیے اجازت. السلام علیکم. This program is brought to you by Comfort Short Diaper अपनाओ. Dr. Shiraj Ahmed, Stone, Hernia and Laparoscopy Clinic, Howrah and Kolkata. पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस सेक्रेटरी व कांग्रेस माइनॉरिटी के सीनियर लीडर जाहिद हुसैन.